نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سورة المدثر آية 29. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لواحة للبشر عليها 19. لواحة جلسہ دینے والی ہے، للبشر چمڑے کو. لواحة لا واو ہا یہ اس کا مادہ ہے، اور اس کا بنیادی معنی ہوتا ہے ظاہر ہونا اور چمکنا، یا کسی چیز کو جب جلسہ دیا جائے تو اس میں سے جو کلر ظاہر ہوتا ہے اس کے لیے بھی اللہ کا لفظ استعمال ہوتا ہے. جلسہ دینا بھی اس کا معنی اس لیے کیا جاتا ہے کیونکہ جب اس کسی چیز کو جلایا جاتا ہے تو جلانے کے بعد اس کا کلر چینج ہو جاتا ہے، اور زیادہ تر جو کلر نکلتا ہے وہ سیاہ ہوتا ہے یا سیاہی مائل ہوتا ہے. تو لواحہ کا معنی ہے کسی چیز کو جلسا کر اس کو کالا کر دینے والی، جلسا کر جلا کر اس کو کالا کر دینے والی. اسی سے ایک لفظ نکلا ہے اللوح. اللوح کہتے ہیں ہر پھیلی ہوئی چیز کو، لوح محفوظ. لوح کہتے ہیں کوئی بھی چیز جو اچھی خاصا حجم رکھتی ہو، خوب پھیلی ہوئی ہو. اسی طرح عام تختیوں کو بھی الواح کہا جاتا ہے، جن پر لکھتے ہیں، پہلے وقتوں میں تختیوں پر لکھا کرتے تھے تو ان کو بھی الواح کہا جاتا ہے. سورۃ الاعراف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کے لیے تختیوں میں الواح میں ہر ایک چیز کو لکھ دیا. تو یہ بھی اس کا معنی ایک آتا ہے. یہاں پر اس کا معنی ہے جلا دینے والے. البشر اس پر پہلے بات ہو چکی، جلد کو کہتے ہیں، اور جلد کی جو اوپر جو ظاہری جو رنگت اور جو اوپر والا حصہ ہے اسکن کا اس کو کہا جاتا ہے، اور اسی طرح سے جلد کے اوپر موجود بالوں کو بھی کہا جاتا ہے البشر. اسی سے بشر انسان کو بشر کہا جانے لگا. کہا جاتا ہے کہ اس لیے انسان کو بشر کہا جاتا ہے کہ کسی بھی غیر معمولی خبر کو سن کر اس کے جسم کے بال کھڑے ہو جاتے ہیں، جس کو رونگٹے کھڑے ہونا کہتے ہیں، اس لیے وہ بشر کا لفظ بولا جاتا ہے کہ جلد کے بال اٹھ جاتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں. علیہا 19، اس پر یعنی جہنم پر 19 ہیں، یعنی 19 مقرر ہیں. وَمَا جَعَلْنَا أَصْحَابَ النَّارِ إِلَّا مَلَائِكَةً، اور ہم نے نہیں بنایا جہنم کے محافظوں کو مگر فرشتہ. وَمَا جَعَلْنَا عِدَّتَهُمْ، اور ہم نے نہیں بنایا ان کی تعداد کو إِلَّا فِتْنَةً، مگر ایک آزمائش. لِلَّذِينَ كَفَرُوا، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا. لِيَسْتَيْقِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، تاکہ یقین کر لیں وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی. وَيَزْدَادَ الَّذِينَ آمَنُوا إِيمَانًا، اور تاکہ زیادہ ہو جائیں وہ لوگ جو ایمان لائے اپنے ایمان میں یا ایمان میں. وَلَا يَرْتَابَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْمُؤْمِنُونَ، اور تاکہ نہ شک کریں وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی اور نہ ہی ایمان والے شک کرے. وَلْيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ، اور تاکہ کہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے. وَالْكَافِرُونَ، اور اسی طرح جو کفر کرنے والے ہیں وہ بھی کہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، کیا ارادہ کیا اللہ تعالیٰ نے اس چیز کے ساتھ مثال دینے کا. كَذَلِكَ يُضِلُّ اللَّهُ، اسی طرح گمراہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ مَن يَشَاءُ، جس کو چاہتے ہیں. وَيَهْدِي، اور ہدایت دیتے ہیں مَن يَشَاءُ، جس کو چاہتے ہیں. وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ، اور نہیں جانتا آپ کے رب کے لشکروں کو سوائے اسی رب کے. وَمَا هِيَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ، اور نہیں ہیں یہ سب چیزیں سوائے نصیحت کے انسان کے لیے. وَمَا جَعَلْنَا، جَعَلْنَا جِمْ عَيْلَا، اس کا مادہ ہے جعل، یہ جعل کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو بنانا، کسی چیز کو کرنا، کسی فعل کا ارتکاب کرنا.
کسی کام کو بجا لانا. اصحاب النار صاحبہ, اس کا مادہ ہے, اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کے ساتھ ہونا, کسی چیز کے متعلق ہونا, کسی چیز کا مالک ہونا اور کسی چیز کی حفاظت وغیرہ پر معمور ہونا بھی اس کے معنی میں شامل ہے. صاحب کی جمع ہے اصحاب, تو یہاں پر اس کا معنی ہے محافظ یا پھر یہ کہ آگ والے. انا نور و را اس کا مادہ ہے, نور نور روشنی کو کہا جاتا ہے. انا یہ بھی روشنی ہی ہوتی ہے اس لیے اس کو انار کہا جاتا ہے, لیکن نور میں اور اناب میں فرق یہ ہے کہ نور وہ روشنی ہوتی ہے جو انسان کے لیے اس کے دیکھنے میں اور محسوس کرنے میں جس میں خوشگواری پائی جائے, جبکہ اناب یہ وہ روشنی ہوتی ہے کہ جس کے دیکھنے میں شعلہ نظر آئے اور جس میں حدت پائی جائے, جس میں گرمی پائی جائے اور جو تکلیف کا باعث بننے والی ہو کسی بھی موقع پر. تو یہ نور اور نار میں فرق ہے. الا ملائکہ, ملائکہ ملکم کی جمع ہے اور اصل میں اس کا جو مادہ ہے وہ ہے الگ, حمزہ لام کاف الگ, اسی سے کہ لفظ ہے الوکا کہتے ہیں پیغام کو, پیغام کو. الوکا کا ایک معنی یہ بھی ہوتا ہے کسی چیز کو چبانا, تو جب آدمی بات کر رہا ہوتا ہے تو گویا وہ بھی الفاظ اور کلمات کو چبا رہا ہوتا ہے. تو یہ الگ سے ملک اصل میں ملک تھا, تو اس میں کچھ گرامیٹیکل چینج ہوئی تو پھر وہ ملک بنا اور اس کی جمع ملائک آتی ہے. مراد کیا ہے؟ پیغام رساں, پیغام دینے والے, پیغام پہنچانے والے. وہ میں جاننا عدتم, عدت کہتے ہیں گنتی کو, تعداد کو. عد یا عدو عین دال, دال اس کا مادہ, اس کا معنی ہوتا ہے شمار کرنا, گننا. جب عدہ کا لفظ آ جائے تو گنتی کو کہا جاتا ہے. اس لیے مجھے خواتین کی مختلف معاملات میں مختلف ایک مدت ہوتی ہے اس کو بھی عدتم کہتے ہیں, کیونکہ اس میں بھی دنوں کو گنا جاتا ہے اس لیے اس کو عدت کہا جاتا ہے. فتنہ فتنون, اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو پکانا آگ پر اس کے میل اونچائی کو ختم کرنے کے لیے, اور اصل میں یہ لفظ بولا جاتا ہے سونے اور چاندی پر. فتن یا فتنن, فتن الذهب والفضة على النار, اس نے سونے یا چاندی کو آگ پر دہکایا تاکہ اس کی کھوٹ ختم ہو جائے. الفتانہ کہتے ہیں کسوٹی کو, وہ چیز کہ جس کے ساتھ گولڈ یا چاندی کو جب رگڑا جاتا ہے تو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ کون سا گولڈ ہے, کتنے کیرٹ کا ہے, کتنا خالص ہے اور کتنی اس میں کھوٹ ہے, اس کو کہتے ہیں الفتانہ. اسی سے اس کا معنی بنا کہ کسی کی اصل حالت کو ظاہر کر دینا. الفتانہ یہ جو کسوٹی ہے یہ کیا کرتی ہے؟ سونے کی اصل حالت کو ظاہر کر دیتی ہے. تو فتنہ کو آزمائش کہا جاتا ہے کیونکہ فتنہ میں انسان کی اصل جو حالت ہوتی ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے, تو اس لیے اس کو آزمائش, پرگنا, یہ تمام معنی اس میں استعمال کیے جاتے ہیں. تو فتنہ, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ فتنہ کا لفظ ہی کوئی بہت بڑا فتنہ ہے, برا ہے. نہیں, برا نہیں ہوتا, یہ حالت لوگوں کو ظاہر کر دینے والا ہوتا ہے. اگر کسی امتحان میں, یا آپ امتحان دیکھ لیجیے, امتحان لفظ برا تو نہیں, فتنہ بھی ایک امتحان, ایک آزمائش ہوتی ہے, تو اس میں انسان کی حالت جو اصلی حالت ہوتی ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے. تو بہت سارے لوگوں کی اصلی حالت بہت اچھی بھی ہوتی ہے, اس لیے وہ جو فتنہ, جو آزمائش ہوتی ہے ان کے لیے خیر کا باعث بن جاتی ہے. قرآن میں کہا گیا سورہ التغابن میں آیت نمبر 15 میں, انما اموالکم واولادکم فتنہ, تمہارے مال اور تمہاری اولاد فتنہ. کیوں؟ آزمائش کا سبب ہے, تمہاری ان میں آزمائش ہے. اور کیسی آزمائش ہے؟ کہ تمہاری حقیقت سامنے آ جائے گی. اس لیے کسی نے بڑی اچھی بات کی کہ مال کے ملنے سے لوگ بگڑتے نہیں ہیں, ظاہر ہوتے ہیں. ہم جو دیکھتے ہیں نا, لوگوں کو بہت مال ملتا ہے, ہم کہتے ہیں نظری بندے نے پھیر, بندے کے پہلے جیسے حالات نہیں ہیں, بدل نہیں گیا بندہ, نہیں بدلتا نہیں گیا, اصل پر آ جاتا ہے. تو فتنہ تو ان کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو ظاہر کر دینا. کفر کافر اس کا مادہ ہے اور اس کا معنی ہوتا ہے چھپانا. الکافر, کافر کسان کو بھی کہتے ہیں,
قرآن میں بھی استعمال ہوا ہے، سورہ الفتح کی آخری آیت نمبر 29 میں، یعجب الکفار نباتہ، جیسے کسان کو زمین کی نباتات جو وہ بوتا ہے وہ اس کو بڑی اچھی لگتی ہے، تو کسان کو کافر اس لیے کہا جاتا ہے، اس کا بنیادی معنی کافا را کا چھپانا ہوتا ہے، کسان کو کافر اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بیج کو زمین میں چھپاتا ہے، کافر سیاہ رات کو بھی کہتے ہیں، سیاہ بادلوں کو بھی کہتے ہیں، سمندر کی گہرائی کو بھی کہتے ہیں، تو ان تمام چیزوں پر کفر کا لفظ بولا جاتا ہے کیونکہ ان میں چھپانے کا معنی ہے۔ کافر کو کافر اس لیے کہتے ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہ ان حقائق کو چھپا لیتا ہے جو فطرتی طور پر یا تو اس کے اندر رکھے گئے ہوتے ہیں یا وہ اپنے ارد گرد دیکھ رہا ہوتا ہے، تو ان کی حقانیت کو چھپا لیتا ہے۔ لیستیقن الذین اوتوا الکتاب، تاکہ یقین کر لیں، یا قاف نون اس کا معنی ہے، اور یقینا کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو جاننا، اس طرح سے جاننا کہ اس کی حقیقت آشکار ہو جائے اور اس میں کسی قسم کا شک نہ رہے۔ یقین شک کے مقابلے میں آتا ہے، شک کیا ہوتا ہے؟ انسان کی وہ سوچ کسی چیز کے بارے میں، ایسا علم کہ جس کے بارے میں اس کی دو رائے ہو، کبھی یہ کبھی یہ، جب وہ شک والی کیفیت ختم ہو جائے تو اس کو یقین کہتے ہیں۔ اوت الکتاب، عطا یاتی کا معنی ہوتا ہے آنا، اور آتا یوتی کا معنی ہوتا ہے دینا، تو یہاں پر اوتو کا مطلب جن کو دی گئی۔ الکتاب، کاف تا با، کتب کا اصل تو معنی ہوتا ہے کسی چیز میں رکاوٹ پیدا کرنا، بنیادی معنی کتب کا ایک معنی یہ ہوتا ہے کہ اونٹنی وغیرہ کے تھنوں پر کوئی کپڑا وغیرہ بنا کر اس کو، اس کپڑے کو سی دینا تاکہ اس کا بچہ اس کا دودھ نہ پی سکے، جب اس کا دودھ بچے کو نہ پلانا ہو یا پھر وہ دوبارہ سے کوئی اونٹنی وغیرہ حاملہ ہو جائے، پریگننٹ ہو جائے، تو پھر اس کا دودھ بچے کو دودھ سے روکنے کے لیے جو ایک تھیلی سے بنا کر تھنوں پر لگائی جاتی ہے اور اس کو سی دیا جاتا ہے، اس سینے کو اصل میں کہتے ہیں کتب الناقہ، اس پر یہ لفظ بولا جاتا ہے۔ تو اس جو سلائی سے کتاب کو کتاب اس لیے کہا جانے لگا کیونکہ وہ بائنڈنگ میں ہوتی ہے، بائنڈڈ ہوتی ہے، اس کی سلائی کی جاتی ہوتی ہے، وہ مجلد ہوتی ہے، اس لیے کتاب پر کتاب کا لفظ بولا جاتا ہے۔ اب چونکہ کتاب میں کچھ نہ کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے تو پھر کتاب کو کہا جانے لگا جو ایسی باتوں کا مجموعہ ہو جس میں کچھ نہ کچھ لکھا ہو، کلمات ہوں، کوئی چیزیں لکھی ہوئی، اس لیے اس کو کتاب کہا جانے لگا جو کہ بہت ساری چیزوں کا مجموعہ ہوتا ہے۔ وَيَزْدَادَ الَّذِينَ اِزْدَادَ يَزْدَادُ، اصل اس کا مادہ ہے زا یا داد، اور اس کا معنی ہوتا ہے بڑھنا۔ ایک نام رکھا جاتا ہے زید، زید کو زید کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ اچھا اور ایک بہت پیارا نام ہے، ایک دعائیہ نام ہے۔ زید کا معنی ہوتا ہے بڑھنے والا، پھلنے پھولنے والا، خوشحال، فراخی والا، کیونکہ بڑھوتری کے معنی شروع میں جا رہے ہوئے ہیں۔ اس دادا کا معنی ہوتا ہے بڑھنا، ایک ہی معنی ہے۔ آمن، حمزہ میم نون اس کا مادہ ہے، اور اس کا معنی ہوتا ہے بے خوف ہونا اور مطمئن ہو جانا، اور اسی طرح اس کا معنی ہوتا ہے تصدیق کرنا، اسی طرح اس کا معنی ہوتا ہے مان لینا، اسی طرح اس کا معنی ہوتا ہے اطاعت کر لینا، اصل اس کا معنی ہوتا ہے بے خوف ہو جانا۔ مومن کو مومن ایک تو اس وجہ سے کہتے ہیں، اصل جو معنی ہے کہ وہ تصدیق کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کے احکامات کی، ایسی تصدیق جو اس کو اطاعت پر ابھارتی ہے۔ جس مومن میں ایسی تصدیق نہ پائی جائے جو اطاعت پر ابھارے، اس کا ایمان ویلڈ نہیں ہوتا۔ اس لیے اہل السنہ والجماعہ وہ ایمان میں عمل کو شامل کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ عمل ایمان کا حصہ ہے۔ جیسے دل میں تصدیق ہونی چاہیے، زبان سے اقرار ہونا چاہیے، تو اپنے اعضاء سے عمل کا ہونا بھی ایمان کے لیے ضروری ہو، اور یہ وہ اعمال ہیں جو انسان کے ایمان کو بڑھاتے بھی ہیں اور کم بھی کرتے ہیں۔ تو ایک تو یہ معنی ہوگا، دوسرا مومن کو مومن سے بھی کہا جاتا ہے کہ اس کا جو ایمان ہوتا ہے وہ لوگوں کو بے خوف کر دیتا ہے کہ آپ میری طرف سے امن میں۔ ایک اس وجہ سے بھی مومن کو مومن کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے ایمان اور عمل صالح کی وجہ سے، ظاہر ہے کہ ایمان میں عمل صالح بھی ہے، اس کی وجہ سے وہ اللہ کے عذاب سے اور جہنم سے بے خوف ہو جاتا ہے۔ اسی سے لفظ ہے الامانہ،
الامانہ کہتے ہیں ایسی چیز جو بندہ کسی کے بھروسے پر کسی کو دے دے اور اس کی طرف سے بے فکر ہو جائے کہ یہ محفوظ رہے گی، اس لیے اس کو الامانہ کہا جاتا ہے۔ تو امن، امن کے یہ تمام الفاظ اس میں پائے جاتے ہیں۔ کہتے ہیں بلکہ وہ ایمان آگے آئے گا، ایمان کہتے ہیں قسم کو، ایمان اس کو کہتے ہیں قسم کو، وہ خیر یا مین نون سے نکلا ہے، اس کا پڑھتے ہیں ایمان۔ ولا یرتاب الذین اوتوا الکتاب، یرتاب را یا با اس کا مادہ ہے، اس کا معنی ہوتا ہے شک، بے چینی، اضطراب، غیر یقینی کیفیت۔ تو ریب اصل میں صرف شک کو نہیں کہتے، جو شک بندے کو پریشان کر دینے والا اس کو کہتے ہیں، ایسا شک جو بندے کو بے چینی میں مبتلا کر دے۔ تو ارتاب یا ارتاب کا معنی بھی شک کرنا ہی ہوتا ہے، مرتاب کہتے ہیں شک کرنے والے کو۔ وَلْيَقُولَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ، قلوب قلب کی جمع، اور قاف لا با اس کا مادہ، اور اس کا معنی ہوتا ہے چیز کو الٹنا پلٹنا، عدل بدل کرنا، اوپر نیچے کرنا، لوٹ پوٹ کرنا، یہ اس کے معنی میں شامل ہوتا ہے۔ تقلب، تقلب کا مطلب ہوتا ہے اوپر نیچے کرنا، تقلباً کہا جاتا ہے کسی میدان، میدان جنگ میں اس بار پر بھی بولا جاتا ہے جب کوئی شخص یا کوئی گروہ یا کوئی لشکر وہ بہت زیادہ موومنٹ اس میں ہو، کبھی ادھر کبھی اس طرف سے حملہ کر دے، کبھی اس طرف سے حملہ کرے، اس پر بھی تقلب کا لفظ بولا جاتا ہے۔ دل کو، دل کیوں کہا جاتا ہے، دل کو قلب کیوں کہا جاتا ہے؟ اس لیے کہ اس کی کیفیات بڑی جلدی چینج ہوتی ہے، تو بہت جلدی یہ بدل جاتا ہے، اس کی کیفیات، اس کی حالت جلدی چینج ہونے کی وجہ سے، بدلنے کی وجہ سے اس کو دل کہا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دعا بہت کثرت سے کیا کرتے تھے اور مختلف الفاظ اس کے ثابت ہیں، اس میں یہ کیا ہے، یا مقلب القلوب، اے دلوں کو پلٹنے والے۔ تو قلب کو قلب اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بہت جلدی پلٹتا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ہم ایک، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دل میں ایمان بہت ہی اعلیٰ درجے پر ہوتا ہے اور تھوڑی دیر کے بعد ایمان کبھی کبھی اتنا ناپید ہو چکا ہوتا ہے کہ آدمی چھوٹے سے گناہ سے بھی نہیں بچ سکتا۔ کبھی کبھی ایک چیز کے بارے میں دل آدمی کو کیا کہہ رہا ہوتا ہے، کبھی اس کے بارے میں اس کی چینج ہو جاتی ہے۔ تو یہ بدلتا بہت ہے، کیفیات اس کی بدلتی رہتی ہے۔ مرض، مرض کہتے ہیں کسی آدمی کے جو احوال ہیں اس کا اعتدال پر نہ ہونا، اعتدال سے نکل جانے کو مرض کہا جاتا ہے۔ ہمارے جو اعضاء، جو نظام ہیں انسان کے جسم میں، وہ اپنی ایک ڈگر پر چل رہے ہیں، اگر اس اعتدال اور توازن سے وہ نکل جائیں تو اس کو مرض کہا جاتا ہے۔ اسی طرح مرض کسی چیز کی کمزوری اور کمی کو بھی کہا جاتا ہے، کم ہونے کو، کمزوری کو بھی کہا جاتا ہے۔ جیسے عربی زبان میں کہا جاتا ہے شمس مریضۃ، بیمار سورج، یہ تب بولا جاتا ہے کہ جب کہ سورج گرد و غبار کی وجہ سے اٹ جائے اور اس کی روشنی مدم ہو جائے، کمزور ہو جائے، ضعیف ہو جائے، تو ضعف کا معنی بھی پایا جاتا ہے۔ اراد اللہ، اراد اس کا مادہ ہے را واو دال، اور را واو دال سے جو الفاظ بنتے ہیں اس کے معنی میں آتا ہے کسی چیز کے حصول کے لیے بار بار آنا جانا، جو چیز انسان کو مطلوب ہو اس کی مسلسل کوشش کرنا، اسی لیے اس کا ایک معنی ہوتا ہے بہلانا، پھسلانا۔ یوسف علیہ السلام کے واقعے میں جو آتا ہے وہ کیا آتا ہے، راودته الذی، یوسف علیہ السلام کو اس خاتون نے بہکایا اپنے متعلق جو اس کے گھر میں تھے۔ تو کسی پسندیدہ مطلوب چیز کے لیے بار بار آنا جانا، بار بار کوئی اٹیمپٹ کرنا، کوشش کرنا، اس پر راوادہ کے لفظ بولا جاتا ہے۔ ارادہ بھی اسی سے بنا، ارادہ بھی اسی سے بنا کہ آدمی اپنے مطلوب چیز کا دل میں قصد کرتا ہے، اس کو چاہ رہا ہوتا ہے، اس کو حاصل کرنا چاہ رہا ہوتا ہے۔ مثلا میم سا لام، اس کا مادہ ہے مثل، کہتے ہیں کسی چیز کا کسی چیز کے مشابہ ہونا، کسی چیز کا کسی چیز کے ساتھ برابری کرنا۔ مثال کو بھی مثال اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک بات سمجھانے کے لیے اسی طرح کی بات بیان کی جا رہی ہوتی ہے۔ کذالک یضل اللہ، ضاد لام لام، اضل کہتے ہیں حیران ہونا، اور حیرانگی میں آدمی کا ادھر ادھر چکر لگانا،
بالکل حیران ہو کر وہ پھرتا رہے, اس کو راستہ نہ ملے. اسی طرح کسی چیز کا پوشیدہ ہو جانا, کسی چیز کا آنکھوں سے غائب ہو جانا, دلالہ کے معنی میں یہ تمام کے تمام معنی پائے جاتے ہیں, غائب ہونا, پوشیدہ ہو جانا, اور اسی طرح انسان کا کسی چیز کے انسان کی آنکھوں سے اوجھل ہو جانا, حیران ہونا, اور مختلف چیزوں کا ایسے مل جانا کہ اس میں فرق نہ کیا جا سکے, یہ تمام معنی دلالہ میں پائے جاتے ہیں. اب دلالہ کس کو کہتے ہیں؟ اب دلالہ کہتے ہیں کسی شخص کا راہ حق سے دور ہو جانا, راہ حق کا گم ہو جانا. اسی لیے ریگستان میں, صحرا میں انسان سفر کرتے کرتے جب راستہ بھول جائے, اس پر بھی یہ لفظ بولا جاتا ہے دلہ, وہ اس کو گم ہو گیا, راستہ اس نے کھو دیا. دلہ سعیہ عربی زبان میں تب کہا گیا تھا جب کوئی شخص اپنی مال و متاع کے ساتھ ریگستان میں, صحرا میں سفر کر رہا ہو اور وہ راستہ کھو جائے. اب راستہ جب اس نے کھو دیا تو عام طور پر ریگستان میں راستہ کوئی بھول جائے تو ملتا نہیں ہے, اس کی موت ہی پکی ہوتی ہے, زیادہ تر ایسا ہی ہوتا ہے. تو دل سعیہ کا معنی ہوتا ہے کہ اس کی ساری کوشش جو ہے نا رائے گاہ چلی گئی, کیونکہ راستہ جو بھٹک گیا. تو اس لیے دلہ کی معنی میں ایک معنی رائے گاہ ہونا اور ضائع ہونا بھی پایا جاتا ہے. تو گمراہی میں یہ ساری چیزیں یاد آ رہی ہوتی ہیں. یشاء, اس کا وعدہ ہے شین یا حمزہ شایا, اور اس کا معنی ہوتا ہے ارادہ کرنا. وہ ارادہ کیا معنی متضادفات میں سے, یہدی ہا دالیا, اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا نمایاں ہونا اور واضح ہونا, بالکل عیاں ہو جانا. الہادیا, اس چٹان کو کہا جاتا ہے جو پانی یا دریا کے اندر ہو اور ابری ہوئی ہو, جو دور سے نظر آ رہی ہو. الہادی اصل میں کہتے ہیں ہر چیز کے سامنے والے حصے کو جو نمایاں ہوتا ہے, اسی سے لفظ بنا ہدی. حج کے موقع پر جو قربانی کی جاتی ہے اس کو حد ہی کہتے ہیں. حد ہی کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ عرب لوگ اس کو آگے آگے رکھتے تھے, جب آگے رکھتے تھے تو بڑی واضح اور نمایاں ہوتی تھی. تو الہدایہ, ہدن, ہدایت, یہ اس لیے اس کو ہدایت کہا جاتا ہے کیونکہ یہ بڑی واضح ہوتی ہے, بہت زیادہ چیزیں واضح ہو جاتی ہیں. لیکن یہ قرآن کی ہدایت تب بنتا ہے جب اس کو سمجھا جائے, ورنہ تو کچھ یہ ہدایت نہیں بن سکتی. وما يعلم جنود ربك, جنود جیم نون دال, الجند, سخت زمین کو بھی کہتے ہیں اور کسی پتھر کو جو مٹی کی طرح اس کو بھی کہا جاتا ہے. اسی طرح جو بہت سارے لوگوں کی ایک جماعت ہوتی ہے اس کو بھی کہا جاتا ہے, لشکر, جماعت وغیرہ اس کو کہا جاتا ہے, کیونکہ اس میں ابھی اکٹھا ہونا, اصل میں اس کا معنی ہوتا ہے اکٹھا ہونا اور مدد کرنا. تو جند کو جند اس لیے کہا جاتا ہے کہ لوگ اس میں اکٹھے ہوتے ہیں اور وہ کسی چیز کی مدد کر رہے ہوتے ہیں اور وہ دونوں مل کر ایک طاقت بن جاتے ہیں. ذکر کہتے ہیں, دال کا فرا اس کا مادہ یاد کرنا, محفوظ کر لینا, دل میں جگہ دینا. ذکر کہتے ہیں یاد دہانی کو. تذکرہ کہتے ہیں ایسی چیز جو کسی موقع پر آدمی کو کچھ بولا ہوا یاد دلا دے. البشر اس کا معنی ہو گیا کلا, ہرگز نہیں. والقمر, اور چاند کی قسم. قمر, یہ قمر تم سے نکلا ہے, اس کا معنی ہوتا ہے غالب آ جانا. قمر کو قمر کہتے ہیں اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس کی روشنی باقی ستاروں پر غالب آ جاتی ہے. تو روشن ہونے کا معنی, غالب آنے کا معنی اس میں پایا جاتا ہے. جب لفظ قمر بولا جاتا ہے تو وہ تیسری رات سے لے کر 26ویں رات تک کے چاند کو کہا جاتا ہے, پہلی اور دوسری رات کے چاند کو قمر نہیں کہتے, ہلال کہتے ہیں, ہلال. اور اسی طرح آخری رات کی چاندوں کے بھی نام مختلف ہیں, اور درمیان میں بھی جیسے 14ویں 13ویں 14ویں کے رات کے چاند کو کیا کہتے ہیں؟ بدر. بدر جو فل مون ہے اس کو بدر کہا جاتا ہے. بلکہ لغہ میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ لغہ میں, عربی زبان, عربی لغت میں ہر رات کے لیے, ہر رات کے چاند کے لیے الگ سے نام ہے. 14ویں تک, اس کے بعد جب وہ کم ہونا شروع ہو جاتا ہے تو الگ الگ اس کے نام رکھے ہوئے, اتنی وسیع زبان. واللیلی, اور رات کی قسم, اذا ادبر, جب وہ جانے لگے. لیل رات کو کہتے ہیں, ادبر دال با را اس کا مادہ ہے, اور دبر کہتے ہیں کسی چیز کے پیچھے والے حصے کو, کسی چیز کی بیک کو. قبل کے یہ متضاد ہے, اس کے اپوزٹ ہے. قبل کہتے ہیں فرنٹ کو, دبر کہتے ہیں پیچھے والی چیز کو.
تو ادبرا جب کوئی چیز پیچھے آدمی کسی چیز سے مڑ کر جا رہا ہو تو وہ لین ادب پر جب وہ جانے لگے پیٹھ پھیر لے. والصبح اور صبح کی قسم اذا اسفر جب وہ روشن ہو جائے. صبح کہتے ہیں کہ صبح کا معنی ایک تو ہوتا ہے روشن ہونا, ایک کہتے ہیں صبح کا معنی اصل میں ہوتا ہے رنگوں میں سے ایک رنگ ہے اور سرخ رنگ کو کہتے ہیں, سرخ رنگ کو صبح کہتے ہیں. تو صبح کو صبح اس لیے کہا جاتا ہے, دن کے پہلے والے حصے کو صبح اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں وہ سورج کی سورج سے پہلے جو سرخی ہوتی ہے وہ نمودار ہو جاتی ہے. مصباح کس کو کہتے ہیں؟ چراغ, کیونکہ اس میں آگ کی وہ سرخی پائی جاتی ہے. انہا لإحدى الكبر, بے شک یہ نشانیوں میں سے ایک نشانی, بڑی نشانیوں میں سے ایک ہے. آگ کے بارے میں کہا جا رہا ہے نذیرا للبشر, اور یہ ڈرانے والی ہے بشر کو. نذیرا نون دال را, اس پر پہلے بھی بات ہو چکی, ڈرنا ڈرانا. نذر کہتے ہیں کسی چیز کی خوف سے بچنے کے لیے کوئی کام کرنا جو انسان نے خود پر فرض کر لیا. لمن شاء منكم ان يتقدم او يتاخر, اس کے لیے جو یہ چاہے کہ وہ آگے بڑھے یا وہ پیچھے ہٹے. يتقدم قاف دال میم اس کا مادہ ہے, اور قدم کہتے ہیں پاؤں کو. پاؤں کو قدم اس لیے کہتے ہیں کہ یہ آگے رہتا ہے. جب آدمی نے آگے بڑھنا ہو چلنا ہو تو یہ قدم آگے آگے چلتا ہے. تو کسی بھی چیز کے سامنے والے حصے کو بھی کہہ دیا جاتا ہے. کسی چیز میں جب آگے بڑھنے کا معنی پایا جائے تو اس کے لیے بھی قدم کا لفظ بولا جاتا ہے. او یتأخر حمزہ خا را, یہ اس کا مادہ ہے, اور اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا اختتام پر آنا, کسی چیز کا اینڈ پر آنا. دو لفظ استعمال ہوتے ہیں عربی زبان میں, ایک ہے آخر اور ایک ہے آخر. آخر کہتے ہیں ایک سلسلے اور ترتیب میں آخری نمبر پر آنے والا, اور آخر کس کو کہتے ہیں؟ اسی ترتیب میں دوسرے نمبر پر آنے والا. نیکسٹ نیکسٹ کو آخر کہتے ہیں, اور آخر کس کو کہتے ہیں؟ لاسٹ کو, جو چیز آخر میں آنے والی ہو.